نظام ٹی وی کو یہی مبارکباد دوں گا جی، نظام ٹی وی نے بہت اچھی رپورٹنگ کی ہے۔ نظام ٹی وی اس وقت ہمارے تاجروں میں، ہماری مارکیٹوں میں بہت زیادہ ہٹ ہے، اور نظام ٹی وی کو 5 سال پورے ہونے پر میں دل کی تا گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں، اور نظام ٹی وی کے لیے یہ میں دعا کروں گا کہ نظام ٹی وی یوں ہی اپنی اچھی رپورٹنگ کی وجہ سے سب سے اچھا اور سب سے۔ یونس موبائل ہول سیل ڈیلر، آل موبائل برانڈز اویلیبل، 25 ایئرز آف ٹرسٹ، ایڈریس 29 مین ہال روڈ لاہور، فون 042-372-4485، فیس گلبرگ لاہور، فون 042-375-6613 اینڈ 14۔ کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ، پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں۔ اردو بازار لاہور، فون نمبر 9242372314।